9/11 आते ही जहां उस दिन वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में काम करने वालों की बेबसी याद आती है, वहीं दुनिया की सुपर पावर के सिक्योरिटी अदारों पे सवाल भी उठाए जाते हैं। इस अलमनाक वाक़े को गुजरे हुए 20 साल हो चुके हैं, लेकिन आज भी इसका खौफ रगों में खून जमा के रख देता है। 9 सितंबर 2001 में आखिर हुआ क्या था? इस खौफनाक तरीन हादसे की वजूहात क्या थी और इस हादसे के बाद दुनिया पे इसके क्या क्या असरात मुरतब हुए? आज उन हिडन रियलिटीज से पर्दा उठाया जाएगा जो आज तक किसी ने नहीं उठाया। ये एक हकीकत है कि बाज़ औक़ात जो सामने दिखाया जाता है वो असल में सामने नहीं होता, और जो कुछ छुपाया जाता है वो एक ना एक दिन सबके सामने आ जाता है। सितंबर 2001 में 19 हाईजैकर्स ने अमेरिका की 4 पैसेंजर एयरलाइंस को हाईजैक कर लिया। इनमें से 5 हाईजैकर्स ने अमेरिकन एयरलाइन की फ्लाइट नंबर 11 को वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के नॉर्थ टावर से टकरा दिया, और 5 हाईजैकर्स ने यूनाइटेड एयरलाइन की फ्लाइट नंबर 175 को साउथ WTC से, और 5 हाईजैकर्स ने अमेरिकन एयरलाइन की 77 फ्लाइट को पेंटागन से टकरा दिया। चौथी फ्लाइट 93 ने कैपिटल हिल या कहा जाता है व्हाइट हाउस से टकराना था, लेकिन वो रास्ते में क्रैश हो गई। इस खौफनाक हादसे में तकरीबन 4000 से जायद अफराद मारे गए और ऑलमोस्ट 6000 अफराद इंजर्ड हुए। इस सारे प्लान के मास्टरमाइंड खालिद शेख मोहम्मद को जिंदा गिरफ्तार कर लिया गया। उस पे आज तक केस चल रहा है और 2021 में उसके केस का फैसला होना है। यहाँ पे एक किरदार खुल के हमारे सामने आता है और वो किरदार है उसामा बिन लादेन। आखिर कौन था ये उसामा बिन लादेन जो FBI की मोस्ट वांटेड लिस्ट में नंबर 1 पे रहा, और इसकी गिरफ्तारी पे 25 मिलियन US का इनाम रखा गया। 1957 में सऊदी अरब की अमीर तरीन फैमिली में पैदा होने वाला ये शख्स हाईली एजुकेटेड था। इसने 1981 में सिविल इंजीनियरिंग पास की। 1979 में जब सऊदी अरब और अफगानिस्तान की वार चल रही थी, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज अभी सब्सक्राइब कर दें, साथ पहला बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें, क्योंकि इस चैनल के जरिए आपको हमेशा अच्छी मालूमात फराहम की जाती हैं। तो अमेरिका ने अपनी अफवाज अफगानिस्तान के खिलाफ सऊदी अरब में मदद के लिए भेजी। उसामा बिन लादेन को इस बात पे शदीद इख्तिलाफ हुआ कि सऊदी अरब और अफगानिस्तान की आपस की लड़ाई में अमेरिका को शामिल नहीं होना चाहिए। उसने मुसलमानों के मुकद्दस मुल्क से अमेरिकन फौजियों को बाहर निकालने के लिए बाकायदा तहरीक शुरू की। उस जमाने में बहुत सारे लोग सऊदी अरब से लड़ने के लिए अफगानिस्तान आ रहे थे। 1979 में उसामा बिन लादेन ने मुजाहिदीन की तंजीम ज्वाइन की। उसके 2 वाज़े मौक़िफ़ थे, और वो ये कि सऊदी अरब से अमेरिकन फौजियों को बाहर निकाला जाए और उनकी जगह सऊदी अरब की अपनी फौज सऊदी अरब को प्रोटेक्ट करे। दूसरी तरफ उसने अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी पे भी ऑब्जेक्शन की, जो हमेशा मुसलमानों के खिलाफ इसराइल को सपोर्ट करती है। फिलिस्तीन और इसराइल के बारे में उसका वाज़े नुक्ता ये था कि इसराइल तो बाहर से आके आबाद हुए हैं और उनकी अपनी स्टेट भी बन गई, जबकि जो फिलिस्तीन पहले से यहाँ आबाद थे वो अभी तक स्टेटलेस हैं, और फिलिस्तीन के 50% से ज्यादा रकबे पर इसराइल ने गैर कानूनी कब्जा कर रखा है। इसके अलावा अमेरिका ने यूनाइटेड नेशंस में 83 टाइम्स वीटो पावर यूज की है, जिनमें से 42 टाइम्स उसने इसराइल
اسرائیل کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے استعمال کی۔ ان ناانصافیوں کی وجہ سے اسامہ بن لادن نے 1988 میں القاعدہ کی بنیاد رکھی اور 1996 میں اس نے امریکہ کے خلاف وار سٹارٹ کی۔ اسامہ بن لادن نے الزام لگایا کہ صومالیہ میں مسلمانوں کے خلاف جتنے حملے ہوئے ہیں ان حملوں کو امریکہ نے سپورٹ کیا ہے۔ اس کے علاوہ وہ مسلمانوں کے خلاف فلپائن، لبنان کے خلاف اسرائیل اور چچنیا کے خلاف رشیا کو سپورٹ کرتا ہے۔ اس کی تنظیم کا یہ بھی کہنا تھا کہ انڈیا کو کشمیریوں کے خلاف امریکہ کی فل سپورٹ حاصل ہے۔ جب عراق ایٹمی پاور حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان کے خلاف پابندیاں عائد کر دی جاتی ہیں، جبکہ اسرائیل اگر ایٹامک پاور حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس پہ کوئی پابندی نہیں لگائی جاتی۔ اسامہ بن لادن نے امریکہ کو پریشرائز کرنے کے لیے 7 اگست 1998 میں یو ایس کی 2 ایمبیسیز جو کہ تنزانیہ اور کینیا میں کام کر رہی تھیں ان پہ بمباری کی، جس سے 200 لوگ مارے گئے۔ اسامہ اور اس کی تنظیم نے امریکہ کے لیے کافی مسائل کھڑے کیے رکھے اور پھر 11 ستمبر 2001 میں امریکہ کے ٹوین ٹاورز پہ اٹیک کیا گیا۔ اس وقت دنیا کے 78 ممالک سے لوگ ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں کام کر رہے تھے۔ ورلڈ ٹریڈ سینٹر پہ اٹیک دنیا کی تاریخ کا سب سے زیادہ ڈیڈلیسٹ ٹیررسٹ اٹیک تھا۔ اس اٹیک کی وجہ سے $10 بلین سے زیادہ نقصان ہوا۔ جن لوگوں نے اس اٹیک کی وجہ سے نقصان اٹھایا ان کے نقصان کے ازالے کے طور پہ امریکن گورنمنٹ نے $11.2 بلین خرچ کیے۔ 17 ستمبر تک سٹاک مارکیٹ بالکل بند رہی۔ 9/11 کے نتیجے میں امریکہ نے افغانستان اور عراق میں وار آف ٹیرر شروع کی، جس پہ اس کے اب تک $3 ٹریلین سے زیادہ خرچ ہو چکے ہیں۔ اس اٹیک کے بعد امریکہ میں مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلی، مساجد پہ اٹیک ہوئے اور مسلمان خواتین کو ہراس کیا گیا۔ امریکہ نے برطانیہ، آسٹریلیا اور دیگر ممالک کے ساتھ مل کے اپنی افواج افغانستان میں اتار دیں۔ پاکستان نے امریکہ کو اپنے ملٹری بیسز افغانستان کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت دی۔ پاکستان کو اس وقت آپریشن سائیکلون کے ذریعے امریکہ سے بہت زیادہ پیسہ مل رہا تھا۔ اس اٹیک کے بعد امریکہ کے پریزیڈنٹ کو کانگریس نے 14 ستمبر 2001 کو یہ پاور آف اتھارٹی دی کہ وہ دہشت گردوں کے خلاف جہاں چاہے ملٹری فورس یوز کر سکتا ہے۔ اکتوبر 7، 2001 میں امریکہ اور برطانیہ نے افغانستان میں جنگ شروع کی۔ 7 دسمبر 2001 میں قندھار میں طالبان حکومت گرا دی گئی۔ 9/11 کے خوفناک حادثے کی تحقیقات کے لیے 27 نومبر 2002 میں ایک کمیشن رپورٹ سیٹ اپ کی گئی، جس نے 22 جولائی 2004 میں اپنی فائنل رپورٹ پیش کی۔ اس رپورٹ میں بتایا گیا کہ 19 ہائی جیکرز میں سے 15 کا تعلق سعودی عرب سے، 2 ہائی جیکرز UAE سے اور مصر اور لبنان سے ایک ہائی جیکر لیا گیا۔ عجیب بات یہ ہے کہ افغانستان سے کوئی ہائی جیکر شامل نہیں تھا، لیکن جنگ شروع کی گئی افغانستان کے خلاف۔ اس رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا کہ سعودی عرب خود اس اٹیک میں انوالو نہیں تھا، لیکن اس کے بندے اس میں شامل تھے۔ سعودی عرب نے شروع میں القاعدہ کی فنڈنگ کی تھی۔ اس اٹیک میں صدام حسین کے خلاف کوئی ثبوت سامنے نہیں آئے۔ اس اٹیک کے بعد امریکن سیکیورٹی فورسز کی ناکامی پہ واضح سوالات اٹھائے گئے۔ اس کمیشن رپورٹ نے امیگریشن پالیسی
اور بارڈر سیکیورٹی کو بہتر بنانے کے لیے سجیشنز بھی دیں۔ اس خوفناک حادثے کے ایک سال کے اندر اندر دوبارہ پینٹاگون کو تعمیر کر دیا گیا اور 3 نومبر 2014 کو ورلڈ ٹریڈ سینٹر کی نئی بلڈنگ اوپن کر دی گئی۔ 2 مئی 2011 کو یو ایس آرمی کی طرف سے اسامہ بن لادن کو ایبٹ آباد پاکستان میں مار دیا گیا۔ اس المناک حادثے میں جو افراد فوت ہوئے ہم ان کے لیے دعا گو ہیں اور دہشت گردی کے ہر قسم کے واقعے کو خاص طور پہ 9/11 کے اس المناک حادثے کی دل سے مذمت کرتے ہیں۔